बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज चौथी एपिसोड में हम बात करने जा रहे हैं कि वो सेकंड वेपन क्या है जो आपकी कॉम्बैट किट में होना चाहिए, जिसको इस्तेमाल करते हुए आप ज़िंदगी में आगे बढ़ सकें और ज़िंदगी की मुश्किलात से मुकाबला कर सकें। इससे पहले कि मैं उस सेकंड वेपन का जिक्र करूं, मैं आपको दो कॉन्सेप्ट्स बताना चाहता हूं जो आपकी डेली रूटीन में आपकी बहुत इंशाल्लाह मदद करेंगे। पहला जो कॉन्सेप्ट है उसका ताल्लुक कॉन्फिडेंस के साथ है। बेसिकली बहुत से लोग ये क्वेश्चन करते हैं कि मेरा कॉन्फिडेंस लो है और मैं कॉन्फिडेंस में कैसे आगे जाऊं। इस पे डेफिनेटली मैं कुछ वर्ल्डली टिप्स भी आपको दे सकता हूं, बल्कि वर्ल्डली टिप्स बहुत सी मौजूद हैं यूट्यूब पे, आप देख सकते हैं मुख्तलिफ स्पीकर्स की। मैं आपको इसका एक रिलीजियस एस्पेक्ट बताता हूं जो कि एक यूनिक एस्पेक्ट है। मेरे नज़दीक कॉन्फिडेंस का और सेल्फ एस्टीम का बहुत ज़्यादा ताल्लुक़ है अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ओबीडियंस के साथ। जब इंसान गुनाह करता है उसकी सेल्फ इमेज, उसकी सेल्फ एस्टीम डाउन जाती है, उसका कॉन्फिडेंस शैटर होता है। जितना इंसान अल्लाह की अताअत में, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ओबीडियंस में बढ़ता जाता है, नेचुरली उसका कॉन्फिडेंस बढ़ता जाता है, उसकी सेल्फ एस्टीम बढ़ती जाती है। ये आजमाई हुई बात है, बहुत से लोगों की आजमाई हुई बात है जो मैं आपको बता रहा हूँ, ना सिर्फ मेरी बल्कि बहुत से लोगों की। इसका ताल्लुक़ एक्चुअली रूह के साथ है। जब हम अल्लाह की ओबीडियंस करते हैं, अल्लाह का कहना मानते हैं, अल्लाह को वर्शिप करते हैं, वर्शिप में इंक्रीज़ होते हैं, टाइम वेस्ट करने की बजाय ज़िक्र और अस्कार करते हैं, बहुत कुछ करते हैं, ज़ाहिर है स्पिरिचुअलिटी की तरफ जाते हैं, तो हमारी रूह को तस्कीन मिलती है और रूह की तस्कीन की वजह से कॉन्फिडेंस और सेल्फ एस्टीम जो है बढ़ता है। तो ये मेरी आपको एक टिप है, अगर आप अपनी सेल्फ एस्टीम, अपना कॉन्फिडेंस बढ़ाना चाहते हैं तो अल्लाह की सबमिशन में, अल्लाह की ओबीडियंस में बढ़ जाइए। नंबर 2, अच्छा ये भी मैं आपको बता दूं कि गुनाह बिल्कुल इंसान को उस तरह वीक करता है, जैसे आपने, जाहिर है कि हम सब वीज तो देखते हैं, तो सुपरमैन में एक कॉन्सेप्ट है ना कि जैसे उसकी जो वीकनेस है दैट इज़ क्रिप्टन, आई थिंक दैट्स द नेम। क्रिप्टन जब उसके सामने आता है वो एक पत्थर सा होता है, रेडियो एक्टिव मटीरियल है, तो सुपरमैन वीक हो जाता है। तो यकीन कीजिए गुनाह बिल्कुल इसी तरह इंसान को वीक करता है, इंसान की सेल्फ एस्टीम को तबाह करता है। दैट्स वाई अल्लाह ने गुनाहों को हराम किया और ज़ाहिर है इंसान को गुनाहों से बचने की तरगीब की है। दूसरा जो कॉन्सेप्ट है मेरे सामने, अगर आप चाहते हैं कि आपका दिन अच्छा गुजरे, अपनी रूटीन में इस चीज़ को शामिल कर लें। आप रात सोने से पहले ये देखिए कि आपने लास्ट एक्टिविटी रात सोने से पहले क्या की थी। बिलीव मी, दैट विल डिफाइन योर नेक्स्ट डे। अगर आपने रात सोने से पहले अल्लाह ना करे कोई गुनाह किया है, कोई नाफरमानी का काम किया, या कोई ऐसी चीज़ देखी है बिल्कुल फजूल, अनप्रोडक्टिव, जिसका कोई जो है फ़ायदा नहीं है, तो ज़ाहिर है ड्रीम्स तो गलत आएंगे ही, ड्रीम्स तो नाइटमेयर्स भी आ सकते हैं, लेकिन अगला जो दिन है वो बहुत लो एनर्जी के साथ गुजरेगा। आपकी एनर्जी लो होगी, आपका कॉन्फिडेंस लो होगा। इसलिए रात आखिरी जो एक्टिविटी है उसको बहुत अच्छा रखें, अल्लाह की ओबीडियंस वाला रखें। सूरह मुल्क की तिलावत, कुरान को सामने रखते हुए देख कर पढ़ें, उससे एनर्जी मिलती है, तस्कीन मिलती है, आँखों को, रूह को तस्कीन मिलती है, कल्ब को तस्कीन मिलती है। ये दो कॉन्सेप्ट्स आप याद रखिए। नंबर 1, सबमिशन और ओबीडियंस के थ्रू कॉन्फिडेंस लेना, अल्लाह की अताअत में बढ़ना। नंबर 2, रात सोने से पहले आखिरी एक्टिविटी क्या है। अच्छा जी, अगला जो हमारा स्किल कह लें या वेपन कह लें जो हमारे किट में होना चाहिए, जिसकी वजह से ज़िंदगी हमारे लिए आसान हो जाएगी, ज़िंदगी की मुश्किलात से लड़ना हमारे लिए आसान हो जाएगा, वो है नॉलेज, इल्म। अपने किट में इल्म को ज़रूर शामिल कीजिए। बहुत से लोग ज़िंदगी में ठोकरें इसलिए खाते हैं क्योंकि उन्हें सही से इल्म नहीं होता, या वो मायूसी की तरफ इसलिए चले जाते हैं क्योंकि उन्हें ज़िंदगी के बारे में इल्म नहीं होता, उन्हें अपने बारे में इल्म नहीं होता, उन्हें अल्लाह सुब्हानहू व तआला के बारे में इल्म नहीं होता, उन्हें जो है वो परेशानियों के बारे में इल्म नहीं होता, उन्हें प्रैक्टिकल लाइफ के बारे में इल्म नहीं होता।
لیکن یہاں پہ جو میری مراد ہے علم سے، وہ سب سے بنیادی علم اور سب سے جو کہہ لیں پیک کا نالج ہے، وہ ہے اللہ کے بارے میں علم، دا نالج آف اللہ سبحانہ و تعالیٰ۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بارے میں نالج اتنا ضروری ہے جیسے ایک پھول کے لیے پانی ضروری ہے، جیسے لیوز کے لیے پانی ضروری ہے، اگر آپ پودے کو پانی نہیں دیں گے وہ مرجھا جائے گا۔ اسی طرح انسان کے لیے، ہمارے قلب کے لیے کریٹر کا نالج ہونا بہت ضروری ہے۔ میں آپ کو قرآن سے مثال دیتا ہوں کہ یعقوب علیہ السلام کتنا غم دیکھا انہوں نے، کانسٹنٹ غم، انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، بے شک میں اپنا غم، اپنا سورو اور اپنا جو گریف ہے، مسلسل گریف کہتے ہیں مسلسل غم سے گزرنا، وہ والی سٹیٹ میں کس سے شیئر کرتا ہوں؟ اللہ سے۔ وَأَعْلَمُ مِنَ اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ، اور میں اللہ کی طرف سے وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ کس چیز نے یعقوب علیہ السلام کو پاور دی ہوئی تھی؟ علم نے۔ یقین کیجئے علم والے اور بغیر علم والے برابر نہیں ہو سکتے۔ جس شخص کو علم ہے اللہ کے ایٹریبیوٹس کا، جس نے اللہ کو پہچان لیا اور زندگی میں بہت بڑے بڑے کام کر جاتا ہے، دنیا کی مصیبتیں اس کے لیے کوئی حیثیت نہیں رکھتی ہیں، کیونکہ وہ بہت سی ریالٹیز تک پہنچ جاتا ہے، بہت سی ریالٹیز کو جان لیتا ہے اللہ کے تھرو۔ اللہ کے کچھ ایٹریبیوٹس آپ کو بتاتا ہوں۔ الحکیم، سب سے زیادہ حکمت والا، سب سے زیادہ عدل کرنے والا، صحیح فیصلے کرنے والا، کوئی غلطی نہیں کرتے اللہ۔ اللہ سے مانگیں، مل گیا تو بیسٹ ہے، نہ ملا تو بھی آپ کے لیے بیسٹ ہے۔ اللہ کو جانے، الحکیم۔ نمبر 2، الحفیظ، حفاظت کرنے والا، پروٹیکٹر۔ کن کن چیزوں سے اللہ آپ کو صبح سے رات تک پروٹیکٹ کر رہے ہیں آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ کیسی آپ کو آئیز دی ہیں، آپ کو آئی لڈس دیے ہیں، آپ کو جو ہے وہ نوز میں کیا میکینزم ہے، ڈسٹ جاتی ہے، ڈسٹ جو ہے نقصان نہیں پہنچاتی، لنگس تک نہیں جاتی۔ امیزنگ ہیومن بینگ کی کریشن۔ پھر کتنی مصیبتوں سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ انسان کو بچا رہے ہیں، آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ دن رات اللہ انسان کی حفاظت کر رہا ہے، اور ایک ایک انسان کیا، ایک ایک ذرے کی حفاظت کر رہے ہیں، ایک ایک مخلوق کی حفاظت اللہ سبحانہ و تعالیٰ کریں، ساتھ ہی پوری کائنات کا نظام بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ چلا رہے ہیں۔ تو ایسے رب کو اگنور کرنا، ایسی پروٹیکشن کو اگنور کرنا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو فجر کی نماز چھوڑ دیتا ہے پھر اللہ کا کوئی ذمہ نہیں ہے اس کے حوالے سے۔ یعنی اتنا بڑا رسک ہم لیتے ہیں فجر کی نماز چھوڑ کے کہ اس دن کے لیے پھر اللہ کی پروٹیکشن وہ کوئی ذمہ نہیں ہے۔ پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے بارے میں فرماتے ہیں کہ پتا بھی نہیں گرتا لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو اس کو پتہ ہے۔ یعنی پتا بھی گرے گا تو اللہ کو اس کا نالج ہے، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ انسان، اللہ کی اتنی خوبصورت کریشن، وہ گرے اور اللہ کو نہ پتہ ہو؟ تو اللہ کو پہچانے۔ پھر اللہ کا ایٹریبیوٹ المؤمن۔ المؤمن کا مطلب ہے دا گرانٹر آف سیکیورٹی، سیکیور کرنے والا۔ اگر شیطان آپ کو سورس آف سیکیورٹی سے ہی مایوس کر دے، یعنی ہوپ دینے والی ذات سے ہی ہوپ لیس کر دے، مایوس کر دے، اس سے بڑا لاس زندگی میں اور کیا ہے؟ اللہ کو جانے۔ اللہ از دی سورس آف ہوپ، اللہ از دا سورس آف آل گڈ، اللہ از دا سورس آف all the security. Only Allah can give you security. انسان کہاں جائے گا بچ کے سوائے یہ کہ اللہ کے پاس جائے۔ اللہ از المؤمن۔ اللہ از الوکیل۔ اللہ الوکیل ہیں۔ الوکیل کا مطلب ہے معاملات کو نپٹانے والی ذات، ڈسپوز کرنے والی ذات، معاملات کو چلانے والی ذات۔ اللہ معاملات کو چلا رہا ہے۔ جس دن ہمارا توکل ہو گیا اس بات پہ، ہم لوگوں کے رویوں پہ پریشان ہونا، ہم زیادتیوں پہ پریشان ہونا، ہم چھوٹی چھوٹی مشکلات پہ پریشان ہونا ہم چھوڑ دیں گے اور ہم اللہ سے رجوع کریں گے۔ اللہ الودود ہے۔ الودود سے کیا مراد ہے؟ سب سے زیادہ محبت کرنے والا، انکنڈیشنل لو کرنے والا۔ ایسا رب کیسے چاہ سکتا ہے کہ انسان ہر وقت تکالیف سے گزرے؟ ضرور اللہ کے ہر کام میں حکمت ہے، ضرور ہمارے اوپر جو مشکلات آئی ہیں وہ ہمیں کچھ سکھانے کے لیے آئی ہیں، ان سے ہمیں لرن کرنا ہے۔ تو یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جو میں نے آپ کو ایک مختصر تعارف دیا، کتنا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ڈیٹیل تعارف قرآن میں موجود ہے، حدیث میں موجود ہے۔ آخری بات کرتے ہیں کہ اللہ اپنے بارے میں فرماتے ہیں کہ کیا تم نہیں دیکھتے کہ کس طرح ننھے سے بیج سے ایک پودا بہت سخت زمین کو پھاڑ کے نکل آتا ہے اور ایک بنجر زمین اچانک سے جو ہے وہ گرین ہو جاتی ہے،
اس میں نباتات اگ جاتے ہیں. کون سی ذات ہے جو یہ سب کچھ سنبھالے ہوئے سب کچھ کر رہی ہے؟ نا امیدی سے امید دکھانے والی ذات کون ہے؟ اللہ. تو اللہ کے بارے میں نالج یہ آپ کی کٹ میں ویپن ہے، بہت بڑا ویپن ہے، ہتھیار ہے. جس کے پاس نالج ہوگا 100% چانس ہے کہ وہ اس بندے سے رویے میں، مشکلات کو جھیلنے میں، مشکلات کا مقابلہ کرنے میں بہت بہتر ہوگا جس کے پاس اللہ کا نالج نہیں ہے اور دیگر نالج بھی نہیں ہے. تو نالج حاصل کرتے رہیں. فیکٹس اینڈ فگرز ہونے چاہیے آپ کے پاس ہر چیز کے بارے میں. آپ کے پاس اسلام کا نالج ہونا چاہیے، کرنٹ افیئرس کا نالج ہونا چاہیے. کیپ اپڈیٹنگ یور نالج رادر دین ویسٹنگ یور ٹائم. انشاءاللہ یو ول سی دیٹ دیر ول بی اے لاٹ آف ڈفرینس ان یور پرسنالٹی، اور آپ مشکلات کو فیس کریں گے اور مشکلات کا بڑے اچھے سے مقابلہ کریں گے. جزاکم اللہ فار لسننگ. بارک اللہ فی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.